أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على نعم فضله وامتنانه جلت عظمته، والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سماعت کا شکر گزار ہوں اور جس زحمت اور تندہی سے باوجود سختی وقت و موسم کے آپ شرکت فرما رہے ہیں میں اس کی قدر کرتا ہوں. ظاہر ہے کہ ہم ان تقریروں کے متعلق عنوان کا اعلان کر چکے تھے اور یہ واضح کیا تھا کہ ان تقاریر میں انسان کے مدارج اور قرآنی تفہیمات پر گفتگو ہوگی، یا قرآن اور مدارج انسان پر گفتگو ہوگی. یہ دوسری تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. آیت وہی سورہ مومن کی ہے، رفیع الدرجات ذو العرش، درجوں کا بلند کرنے والا صاحب عرش، یلقی الروح من امرہ علی من یشاء من عبادہ، کہ وہ اپنے امر سے روح کو نازل کرتا ہے اپنے بندوں میں سے کسی ایک بندے پر جس کو وہ پسند کر لیتا ہے.
इस आयत को उन्वान करार दिया गया। ये सूरह मोमिन की आयत है। सूरह मोमिन कुरान मजीद का 40वां सूरह है। और कल की तकरीर से मुसलसल करते हुए गुफ्तगू को अगर हम शुरू करें तो शायद फिर उसी शेर से मुझको शुरू करना पड़ेगा कि हुजूर शाह में आया है फिर किधर रहे खता में अगर जादे सवाब न था। रहे खता में अगर जादे सवाब न था। इंसान की इंसानियत उसी वक्त है जब वो मुजाहमत से टकरा कर मुजाहमत पर काबू पाए और अपने आप को उस मुजाहमत पर कादिर बना कर अपने रास्ते को दुरुस्त करे। तो रास्ते से मुजाहमतों का हटाना इंसानियत के रहे इर्तिका पर जाने के लिए जरूरी है। जो मुजाहमत से ठुक टकरा कर जहां रह गया वहीं उसने अपना दर्जा बना लिया। जैसे जो आगे बढ़ता है जिस मुजाहमत से टकरा के जहां रुके उसका दर्जा वही मुअय्यन हुआ। आगे बढ़ता चला दर्जे बढ़ते चले। इसलिए इंसान के मदारिज सारी इंसानों के सारी इंसानियत के तमाम अगर नफूस को जमा किया जाए तो जितने अदद आएंगे उतने ही मदारिज आएंगे इंसान के ये वह मंजिल फिक्र है कि जहां हम गुफ्तगू सिर्फ कुरान मजीद से कर रहे हैं। हमारी निगाह में न हालात हाजरा हैं न हम किसी और रहे हयात पर गामजन होना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि कुरान में इस इंसान का क्या मकाम है। तो पहली चीज पहली मंजिल जिसको आप तय करेंगे और अगर आप चाहेंगे तो दूसरों को मनवाएंगे। कुरान पूछता है हल यस्तविल्लज़ीना यालमून वल्लज़ीना ला यालमून। क्या इल्म रखने वाले और इल्म न रखने वाले दोनों बराबर है? चलिए पहला दर्जा यह तय हुआ कि कुरान मजीद ने जाहिल को एलिमिनेट कर दिया, जाहिल को हटा दिया, आलिम को जगा दी। क्या इल्म रखने वाले और इल्म न रखने वाले दोनों बराबर हैं? तो मकाम इल्म पर पहली फजीलत अता की कि जाहिल और आलिम एक नहीं है। आलिम के वो माना नहीं जो आपके जहन में हो, आलिम के वो माना जो कुरान के जहन में है कि इन्नमा यक्षल्लाह मिन इबादिल उलमा। अल्लाह से डरता वही है उसके बंदों में से जो आलिम है। इन्नमा यक्षल्लाह मिन इबादिल उलमा। अल्लाह का डर जिन बंदों के दिल में है वो साहिबान इल्म है। तो अब कुरान की ये सराहत आप किसी और से पूछिए कि जाहिल और आलिम एक है? पहली दर्जा बंदी इंसानियत नहीं। कुरान ने आगे बढ़ के फलसफियाना अंदाज में गुफ्तगू की और कहा हल यस्तविल आमा वल बसीर। क्या अंधे और आंख रखने वाले दोनों बराबर हैं? क्या अंधे और आंख रखने वाले दोनों बराबर हैं? अब कुरान ही से पूछिए कि कुरान की जबान में अंधा कौन है?
جس کو بصارت نہیں ہے اس کو اندھا کہتے ہیں؟ قرآن نے کہا نہیں، انہا لا تعمل ابصار ولیکن تعمل قلوب اللتی فی الصدور، آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں. تو آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں. تو جن کے دل اندھے ہو جائیں اور جن کے دل بینا ہیں، کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ اور اس کے بعد ارشاد ہوا کہ اے رسول، وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ، بہت سے لوگ ہیں جو تیری باتوں کو سننے کے لیے جمع ہوتے ہیں. اَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ، کیا تم بہروں کو سناؤ گے؟ سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں، اور قرآن پوچھتا ہے بہروں کو سناؤ گے؟ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ، کچھ لوگ ہیں جو تجھے دیکھ رہے ہیں. اَفَأَنْتَ تَهْدِي الْعُمْيَ، کیا تم اندھوں کو راستہ بتلاؤ گے؟ تو ہر آنکھ رکھنے والے کو قرآن بینا اور ہر کان رکھنے والے کو قرآن شنوا نہیں سمجھتا کہ یہ سن بھی سکتا ہے، یہ دیکھ بھی سکتا ہے. قرآن کی نگاہ میں سماعت کچھ اور ہے، بصارت کچھ اور. تو دیکھیے مدارج پہ گفتگو ہو رہی ہے، آگے بڑھ جاؤ. قرآن نے کہا کہ میرے حبیب، اچھا یہ جتنی آیتیں اب پڑھی جا رہی ہیں، یہ سورہ نحل، سورہ فاطر، سورہ مومن کی آیتیں. مومن کی آیت کو تو عنوان کیا ہے، اور سورہ نحل اور فاطر سے میں ادلہ پیش کر رہا ہوں. ارشاد ہوا کہ ضرب اللہ مثلاً عبدن مملوکا، اللہ نے ایک غلام کی مثال دی. عبد مملوک ہے، کسی کا غلام ہے. لا یقدر علی شیء، کسی بات پر قادر ہی نہیں ہے. ومن رزقناہ منا رزقاً حسنا، اور ایک ایسا شخص بھی ہے جس کو ہم نے اپنے پاس سے رزق حسن دیا ہے. فَهُوَ يُنفِقُ مِنْهُ سِرًّا وَجَهْرًا، وہ کبھی رات کو خیرات کرتا ہے، کبھی دن کو خیرات کرتا ہے. هَلْ يَسْتَوِيَانِ مَثَلًا، کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ الحمدللہ، بل اکثرهم لا يعلمون. ذات واجب نے قرآن میں لفظ استعمال کیا ہے کہ تاری تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، اکثریت کو علم نہیں ہے. اکثرهم لا يعلمون، اکثرهم لا يعلمون، اکثریت کو علم نہیں ہے. اب قرآن مجید سے کیسے عرض کیا جائے کہ یہ اس کا ترجمہ ہم کیا کریں، کیا کریں، کس دور میں اس کا ترجمہ کیا کیا جائے کہ اکثریت کو علم نہیں ہے. اکثرهم لا يعلمون، اکثرهم لا يعقلون، اکثرهم لا يؤمنون، اکثرهم الفاسقون. اکثریت کو عقل نہیں ہے، اکثریت کو ایمان نہیں ہے، اکثریت کو علم نہیں ہے. آخر کس طرح سے ہم اس کو پیش کریں؟ ایک صلوات بھائی. میں اپنے عزیزوں کے لیے باعث زحمت بن رہا ہوں، مگر میں کرتا بھی کیا. بندی انسانیت کی قرآن مجید سے ثابت. کیا خیال ہے کوئی آیت آپ میں سے ہر ایک کو ایسی یاد ہے کہ جہاں آپ یہ بتلائیں کہ
देखिए यह दर्जा बंदी है, कोई आयत ऐसी याद है आपको? याद है आपको? नहीं, आपके बच्चों को याद है, छोटे से छोटे बच्चे को याद है, कि जहां बतलाया कि हमारा सुलूक सबके साथ एक सा नहीं है, और उसमें गुफ्तगू यह हुई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप जब नमाज पढ़ते हैं ये सूरह पढ़ते हैं, इन्ना अंजलना हो फी लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा, उसमें मलाइका और रूह नाजिल होते हैं, अम्र को लेकर मलाइका और रूह नाजिल होते हैं, अम्र को लेकर, और फिर सलामती के साथ, और सुबह तक आते ही या हत्ता मतलाइल फजर, यहां तक के सुबह हो जाए। कभी आपने ये सोचा कि आपको ये शरफ मिला कि मलाइका और रूह शबे कदर में आप पर नाजिल हुए हो? कभी किसी बड़े आलिम ने यह दावा किया? किसी मुज्तहिद ने यह दावा किया? किसी मुफ्ती आजम ने यह दावा किया? किसी बहुत बड़े रहनुमा ने यह दावा किया कि कल शब कदर थी मलाइका आए? या हदीस में यह साबित है कि मलाइका शब कदर में सिर्फ खाने काबा की छत पर आते हैं या मस्जिदों की छतों पर आते हैं? अगर मस्जिदों की छतों पर आते हैं तो अम्र को किसको सुनाते हैं? बेइज़्ने रब्बिहिम मिन कुल अम्रिन सलाम, वो जो इज़्ने रब के साथ अम्र को लेकर आते हैं वो किस पर? अगर ये आयत आपको याद है तो मैं उसके सिलसिले में दूसरी आयत करूं, यक्तसो बे रहमत ही मन यशाओ मिन इबादे, वो अपनी रहमत से मखसूस करता है बंदों में से जिसको पसंद कर लेता है। रूह की गुफ्तगू आई के रूह नाजिल होता है, नजल बहिर रूहुल अमीन अला कल्बिक, हम रूह अमीन को तेरे दिल पे नाजिल करते हैं। सारे कायनात में एक इंसान को चुन लिया और रूह को उस पे नाजिल किया, मलाइका का नुजूल हुआ तो चंद इंसानों पर हुआ, और इस तरह से इंसानियत में एक दर्जाबंदी हुई, और उसके बाद वजाहत कर दी गई कि देखो ऐसा नहीं है कि हर एक हमारी बारगाह में दरखुर एतना हो, जो खुद नहीं चाहता हम उसको कैसे अपनी बारगाह में बारियाब करें, जिसको खुद पसंद न हो आना हम कैसे उसको जगह दें मकाम तकर्रुब पर। तो इस मंजिल पर कलाम मजीद की आयतों को मुसलसल देखने के बाद आप नतीजे पे पहुंचेंगे कि यख्तसु बिरहमतिही मन यशा, अपनी रहमत से जिस बंदे को चाहता है मखसूस कर लेता है। युनज़्ज़िलुल मलाइकत बिर्रूह अला मन यशा मिन इबादे, मलाइका और रूह को नाजिल करता है अपने बंदों में से जिसको चुन लेता है। मलाइका और रूह पहाड़ों पर, मस्जिदों की छतों पर, खाने काबा के सख्त पर, या बहुत ज्यादा जय्यद उलमा के दिलों पर नहीं आते। अला मन यशा मिन इबादी, जिस बंदे को वो पसंद करे, तो हर बंदा वो नहीं है कि जिस पर मलाइका, हर बंदा वो नहीं है कि जिस पर नुज़ूल मलक हो। तो अब ये गुफ्तगू छिड़ गई तो जरा सा तवज्जो चाहता हूं, क्योंकि मैं तमहीद ही में हूं। दो बातें साबित हुई, शबे कदर हर साल है, आयत मनसूख नहीं हुई, आयत मनसूख नहीं हुई, शबे कदर हर साल है, तो हर साल मलक नाजिल हो रहा है। फिर वो बंदे कौन है
تو یقیناً کوئی نہ کوئی بندوں میں کہیں نہ کہیں چھپا ہوا ہے۔ کہیں نہ کہیں کوئی چھپا ہوا ہے جس پر نزول ملک ہے، اور یہ شب قدر میں نازل ہوتے ہیں۔ تو اب انسان سے انسان تک، انسان سے انسان تک، کیوں نہ کہوں بشر سے خیر البشر تک، بشر سے خیر البشر تک کتنے مدارج ہیں، کتنے مدارج ہیں، اور سب کو ایک بنانے کی کوشش کرنا، سب کو یکساں نظر سے دیکھنا، یہ باعتبار معیشت میں بحث نہیں چھیڑ رہا ہوں، معاش کے اعتبار سے تو ظاہر ہے کہ سب کی ضرورتیں ہیں، سب کی تکمیل کیجئے، مگر علم کے اعتبار سے، عقل کے اعتبار سے، عقیدے کے اعتبار سے، عرفان کے اعتبار سے، محبت کے اعتبار سے، جذب و قبول کے اعتبار سے، رہے الہی میں تقرب کی جستجو کے اعتبار سے، ہر بندہ یکساں نہیں ہے۔ اور اگر یہاں تک یہ گفتگو قابل فہم ہے تو پھر ظاہر ہے کہ یہ قرآن کی گفتگو تھی، اس کو تو سمجھنا چاہیے۔ قرآن ہمارا واحد قانون ہے، قرآن ہمارا واحد دستور ہے، قرآن ہی پر ہمارا دار و مدار ہے۔ اور نہیں کسی اور طرز سے، کسی اور راہ سے اس کو سمجھنا ہو تو پھر ذرا حکیم مشرق کو دیکھیے، وہ کہتے ہیں پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور، الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی ازاں اور، مجاہد کی ازاں اور۔ الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی ازاں اور، مجاہد کی ازاں اور۔ تو اس طرح سے اگر ان مدارج پر نظر ہو تو انسان پستیوں کو چھوڑ کر تھوڑا سا بلند بینی کا عادی ہوگا، ذرا علو کی طرف دیکھے گا، بلندی کی طرف دیکھے گا، ورنہ پستیاں ہی پستیاں ہیں، پستیاں ہی پستیاں ہیں۔ فکر امروز تو ہے ہی، مگر کبھی تو فکر فردا بھی رہے، اور اگر فکر فردا ہے تو پھر اگر روز فردا روز محشر ہو جائے تو پھر کچھ ایسے بھی تو افراد ہوں جن کی بلندی ہماری پستیوں کے کام آئے۔ کچھ ایسے بھی تو افراد ہوں جن کی بلندیاں ہماری پستی کے کام آئیں، اور ہم ان سے متصل ہو جائیں۔
ہم ان کے قریب ہو جائیں۔ ایک عجیب بات ہے یہ قرآن کا یہ استدلال کہ ہل تستوی ظلمات والنور، کیا اندھیرے اجالے ایک ہیں؟ قرآن پوچھتا ہے کہ اندھیرا اجالا آپ کی نگاہ میں ایک ہے؟ تاریکی میں اور نور میں کوئی فرق نہیں ہے؟ اور اگر فرق ہے، اور اگر فرق ہے تو نور کو نور کہو، اندھیرا کو اندھیرا کہو، تاریکی کو تاریکی کہو، اجالے کو اجالا کہو۔ مگر تاریکی اور نور کے ساتھ ایک ساتھ سلوک کرنا قرآنی نقطہ نگاہ سے اس لیے جائز نہیں ہے کہ جب انسان راہ حق میں اپنی پوری جد و جہد کے ساتھ آگے بڑھتا ہے تو اس کے لیے چشم بینا چاہیے، اس کے لیے گوش شنوا چاہیے، سننے والے کان چاہیے، دیکھنے والی آنکھ چاہیے، سمجھنے والا دل چاہیے، تاکہ وہ یہ سوچے کہ ہم نے کس راہ کو اختیار کیا ہے، ہم نے کس راہ کو اختیار کیا ہے، کیا وہ واقعی بہتر ہے؟ بھائی میری توجہ فلسفہ چاہتا ہوں کہ اس طرف مبذول ہو رہی ہے کہ میں آپ کو زحمت دے رہا ہوں، مگر آپ بھی تھوڑی دیر کے لیے ذرا سا اس فلسفیانہ بحث میں اپنے آپ کو الجھا دے۔ آخر اس انسان کو سمجھنا ہے کہ نہیں، کہ نیک کیا ہے، بد کیا ہے، خیر کیا ہے، شر کیا ہے، اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، آخر انسان سمجھے گا کہ نہیں؟ اور اگر یہ ہے تو پھر قرآن مجید کہتا ہے ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علی، آل عمران کی آیت پڑھ رہا ہوں، ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علی حتی یمیز الخبیث من الطیب، خداوند عالم تم کو اس حالت پر کبھی نہیں چھوڑے گا صاحبان ایمان کو جب تک یہ نہ بتلا دے کہ خبیث کون ہے، طیب کون ہے۔ ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علی، صاحبان ایمان کو کبھی اس حالت میں نہیں چھوڑا جائے گا کہ ان کو گمراہ رہنے دیا جائے جب تک کہ ان کو یہ پہچان نہ ہو جائے۔ اس کے بعد قرآن نے کہا هل یستوی الخبیث والطیب، کیا خبیث اور طیب دونوں برابر ہیں؟ دیکھیں کہاں کہاں قرآن پوچھتا جا رہا ہے کہ اندھے اور آنکھ رکھنے والے برابر ہیں، کہ علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے دونوں برابر ہیں، کہ سننے والے نہ سننے والے دونوں برابر ہیں، کیا نور اور اجالا اور اندھیرا دونوں برابر ہیں؟ اب قرآن پوچھ رہا ہے کیا خبیث و طیب دونوں برابر ہیں؟ نہیں۔ اس کے بعد آیت کا سلسلہ دیکھیے، کیا خبیث و طیب دونوں برابر ہیں؟ ولو اعجبک کثرت الخبیث، اگرچہ تجھ کو خبیثوں کی کثرت تعجب میں ڈال دے۔ ولو اعجبک کثرت الخبیث، اگرچہ تجھ کو خبیثوں کی کثرت تعجب میں ڈال دے، مگر کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ دل زندہ و بیدار اگر ہو تو بتدریج بندے کو عطا کرتے ہیں چشم نگراں۔ اور دل زندہ و بیدار اگر ہو تو بتدریج بندے کو عطا کرتے ہیں چشم نگراں۔ اور الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں، لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور بڑا فرق ہوتا ہے، بڑا فرق ہے۔ اذان میں روز عاشور اذان دونوں طرف ہوئی، دونوں طرف ہوئی، ایک طرف اکثریت ہی اکثریت اور ایک طرف 72 کا گروہ صبح عاشور کی اذان۔
ظاہر ہے میں ابھی منزل تک نہیں پہنچ رہا ہوں, مگر میں چاہتا ہوں کہ استدلال میرا مکمل رہے. اذان, اقبال نے کہا تھا مجاہد کی اذان اور, تو اقبال کی خدمت میں یقیناً انہوں نے بھی دیکھا ہوگا, مگر میں یہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ مجاہد کو بھی تو آ کر پہچانوا دو, مجاہد کو بھی آ کر پہچانوا دو کہ وہ کون مجاہد ہے کہ جس کی اذان کا تذکرہ ہے. نہ گاؤ میرا نیز, نہ گاؤ چرخ پر خط ابیض ہوا آیا, تشریف جانما فلائے شاہ زمان, سجادے بج گئے عقب شاہ انس و جان, صوت حسن سے اکبر مہرو نے دیا اذان. دیکھیے تین انسان ہیں جو اتفاقاً کائنات میں ہم شبی ہیں, ختمی مرتبت امام حسن مشتبہ علی اکبر, دو کا نام آ گیا اس مصرے میں, صوت حسن سے اکبر مہرو نے دی اذان. ہر ایک کی چشم آنسوؤں سے ڈب ڈبا گئی, گویا صدا رسول کی کانوں میں آ گئی. امام حسن کا تذکرہ کیا, رسول کا تذکرہ کیا علی اکبر. اب اذان کی تعریف دیکھیے کہ علی اکبر کی اذان چپ تھے طیور, جھومتے تھے وجد میں شجر, چپ تھے طیور جھومتے تھے وجد میں شجر, تسبیح خاں تھے برگو گلو گنچاؤ سمر, محوے سنا کلو کو نباتاتو دشت و در, دریا سے منہ نکالے تھے دریا کے جانور, اعجاز تھا کہ دلبر شبیر کی صدا دشت و دبل جبل میں گونجتی, تکبیر کی صدا دشت و جبل پہ آتی تھی تکبیر کی صدا, ایک آواز اللہ اکبر. بہرحال ایک عجیب منزل آئی, ایک مصرے پہ میں توجہ دلاؤں اور آگے بڑھ جاؤں. ناموس شاہ روتے تھے خیمے میں زاردار, علی اکبر نے آزادی ہے, اس کے بعد کا مصرہ یہ صرف انیس کا اعجاز ہے, اس کے علاوہ کسی کو حق ہی نہیں پہنچتا کہ اس شان سے اس مصرے کو بیان کرے. ناموس شاہ خیمے میں روتے تھے زاردار, چپ کی کھڑی تھی سہن میں بانو اے دل فکر, ماں ہے 18 برس کا لال اذان دے رہا ہے, کس شان سے ادا کیا ہے. ناموس شاہ روتے تھے خیمے میں زاردار, چپکی کھڑی سہن میں بانو اے دل فگا, اور زینب بلائیں لے کے یہ کہتی تھی بار بار, صدقے نمازیوں کے مؤذن کے میں نثار. بھئی یہ بیت دیکھیے اور انیس کا تصرف دیکھیے, صدقے نمازیوں کے مؤذن کے میں نثار, کرتے ہیں یوں ثنا و صفت ذوالجلال کی, اور اس کے بعد سامنے قافیہ رکھا ہوا تھا اذان اور بلال کی, مگر چونکہ کہہ چکی تھی کہ مؤذن کے میں نثار, اس لیے مجال نہ تھی انیس کی کہ بلال کے قافیوں کو استعمال کرتے. ناموس شاہ روتے تھے خیمے میں زاردار, چپکی کھڑی تھی سہن میں بانو دل فگار, زینب بلائیں لے کے یہ کہتی تھی بار بار, صدقے نمازیوں کے مؤذن کے میں نثار, کرتے ہیں یوں ثنا و صفت ذوالجلال کی, لوگو اذان سنو میرے یوسف جمال کی. لوگو اذان سنو میرے یوسف جمال کی, یہ حسن صوت یہ قرأت یہ شد و مد حقا کہ افصح الفصحا ہے انہی کا جد, گویا ہے لہن حضرت داؤد باقرد.
یا رب، پھوپھی دعا کر رہی ہیں، یا رب رکھ اس صدا کو زمانے میں تابد. اس کے بعد بیت کہی ہے اذان کے لیے اور یہ تاریخ فصاحت و بلاغت میں یادگار بیت ہے. موجیں صدا میں، پنکھڑیاں جیسے پھول میں، بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول. بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول میں. یاداں تھی روز عاشور اس شہزادے کی جو شبیہ رسول. اور غالباً اس اذان کا تصور ہمارے عارف شاعر کو تھا، جہاں اس نے کہا مجاہد کی اذان. اور تو اعمال کی طرف اگر کوئی توجہ دلائے اور کہے دونوں کا عمل ایک ہے، تو عمل کو دیکھتے ہوئے ان نیتوں کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ جو نیتیں بعد میں نتیجہ قید ہوتی ہیں. اذان دونوں طرف ہوئی، ایک اذان کا انجام شہادت، ایک اذان کا انجام قتل و غارت گری. کہ عقل انسانی طے نہیں کرے گی کہ کوئی فرق ہے، اور اگر کوئی فرق ہے تو رفیع الدرجات ذو العرش یلقی الروح من امرہ علی من یشاء من عبادہ. درجوں کا بلند کرنے والا روح کو نازل کرتا ہے اپنے بندوں میں سے جس کو وہ پسند کر لیتا ہے، جس کو وہ پسند کر لیتا ہے. آپ نے دیکھا ہر سجدہ، ہر سجدہ قابل ذکر نہیں ہے. میں نے شام غریبہ میں ٹیلی کاسٹ کرتے ہوئے سجدے پر گفتگو کی تھی، آپ نے سنا ہے اس کو. اتفاق یہ ہے کہ میں نے اس فکر کو پیش نہیں کیا تنگی وقت کے اعتبار سے. اقبال کہتے ہیں یہ سیما ہے، سیما پیشانی کو کہتے ہیں، سین یہ میم علی، یہ سیما ہے کہ سودم بردر غیر، جو غیر کی چوکھٹ پہ پیشانی جھک جائے. سی ماں ہے کہ سودم بر در غیر، سجود بوذر و سلمان نہیں آئے تھے. ایسی پیشانیوں میں ابو ذر و سلمان کے سجدے نہیں ہے. سی ماں ہے کہ سودم بر در غیر، سجود بوذر و سلمان نہیں آئے تھے کہ ابو ذر و سلمان کے سجدے کچھ اور ہیں، ان کی زندگیاں اور ہیں. سب کو ملا دینا، سب کو یکساں کر دینا، یعنی تفریق انسانیت کو مٹا دینا، اس کے معنی یہ ہو جاتے ہیں کہ انسان کی ترقیوں کو روک دینا ہے. جب تک آپ کے سامنے کوئی علو نہ ہو، کوئی عالی مرتبہ انسان نہ ہو کہ جس پر نظر پڑے تو دل تڑپے کہ مجھے بھی خدمت کا موقع ملے، اور پستیاں ہی پستیاں ہوں تو آپ کیا کریں گے. کل میں اپنی تقریر میں عرض کر رہا تھا کہ انسان تو چاہتا ہے کہ بزرگوں کو اپنی سطح پر کھینچے، مگر قرآن یہ کہتا ہے کہ ان بندوں کو دیکھو کہ جن بندوں میں علو ہے، بڑائی ہے. جن بندوں کو ہم نے سرفراز کیا ہے، جن بندوں کو ہم نے بزرگی دی ہے، فقط اس لیے تاکہ تم ان کے قریب جا کر، ان کے دامن سے متصل ہو کر شاید اپنے میں عظمت پیدا کر سکو. نہیں، اب میں زیادہ آپ کو حیران کیوں کروں، جن کی محبت میں یہ کشش ہو، جن کی محبت میں یہ کشش ہو کہ آپ کو بھی پستی سے بلندی کی طرف اٹھا لیا جائے، اٹھا لیا جائے. یہ کب ممکن ہے؟ اس وقت ممکن ہے جب آپ صحیح پہچان سکیں کہ کون کس مقام پر ہے، کون کس مقام پر ہے، کس کی منزل کیا ہے. اور اگر یہ گفتگو آپ کی توجہ کا مرکز بن سکے تو اس سے بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے،
بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے کہ دنیا نے کہاں کہاں غلطی کی، دنیا نے کہاں کہاں غلطی کی۔ آج ہی میری قیامگاہ پر ایک معزز رہنما مجھ سے گفتگو کر رہے تھے اور مجھ سے کہہ رہے تھے کہ ہم اتفاق سے مسلمان ماں باپ کی گود میں پیدا ہوئے مسلمان ہیں، اور ایک شخص کرسچن ماں باپ کی گود میں پیدا ہوا کرسچن ہے، وہ اپنے آپ کو اچھا سمجھتا ہے، ہم اپنے آپ کو اچھا سمجھتے ہیں، اور ہر ایک اسی طرح سے اپنے اپنے دین کو اچھا سمجھتا ہے۔ میں نے کہا بالکل صحیح ہے، آپ کا فرمان بالکل صحیح ہے، مگر اس کے ساتھ ہی ساتھ جب بچہ بڑھتا ہے وہ کسی گود میں بڑھے، عقل کو تو لے کے آگے بڑھتا ہے، جب عقل کو لے کے آگے بڑھتا ہے تو نیک و بد کی بھی تو تمیز ہوتی ہے، اور نیک و بد کی تمیز میں وہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ اچھائی کہاں ہے اور برائی کہاں ہے، آرام کہاں ہے اور رنج کہاں ہے، انسان کے لیے زحمتیں کہاں ہیں، راحتیں کہاں ہیں، انسان کے صفات کو کہاں آزمایا گیا ہے، انسان کے صفات کو کہاں ٹھکرایا گیا ہے، کون سا انسان ہے جو اس طرح سے اندازہ نہیں کرتا۔ یہ تو شکر کا مقام ہے، شکر کیجئے اللہ کا کہ آپ مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے، اور شکر کیجئے اللہ کا کہ آپ اہل محمد کے دوست ہوئے، مگر اس کے باوجود دوستی کے معنی یہ نہیں ہے کہ آپ اپنا جائزہ نہ لیں، بہت غلط، دوستی کے معنی یہ نہیں ہے کہ آپ اپنا جائزہ نہ لیں، دوستی کے معنی یہ ہے کہ اسی انداز میں آپ بھی سوچیں کہ اگر ہم کو موقع ملے تو کیا ہم کمپیریٹو اسٹڈی کر سکتے ہیں، تو زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے فلسفے میں، نیک و بد کی تو پہچان کیجئے، نیک و بد کی پہچان تو ہو، انسان یہ جانے کہ اچھائی کیا ہے اور برائی کیا ہے۔ اسلام نے جو احکام دیے ہیں اس میں کوئی حکم ایسا ہے جو برا ہے؟ اسلام نے جو احکام دیے اس میں کوئی حکم ایسا ہے کہ جس میں آپ یہ کہیں کہ اس میں ہمارے لیے انجام خطرناک ہے؟ بہت غور سے دیکھیں، کوئی حکم ایسا ہے؟ اور اگر یہ نہیں ہے، یہ نماز، یہ روزہ، یہ حج، یہ زکات، یہ سارے احکام جو آ رہے ہیں اگر انسانی صلاح و فلاح ہی کے لیے ہیں، تو پھر انسان کو سوچنے کا موقع ملنا چاہیے کہ کیا بات ہے کہ دوسرے مذاہب میں یہ احکام نہیں ہے، بندگی کے یہ طریقے نہیں ہیں، عبادت کے یہ طریقے نہیں ہیں۔ اور جب یہ نہیں ہے طریقے، تو پھر ظاہر ہے کہ یہ بھی سوچنا ہے کہ اسلام کو جو رہبر ملا ہے کیا دوسرے مذاہب کو بھی ایسے رہبر ملے؟ اور اگر نہیں، یہاں بھی تشنگی دور نہ ہو، تو پھر اور آ جائیے دائرے کو محدود کرتے ہوئے اور سوچئے جو ہم کو ہیرو ملے کسی اور کو بھی ملے تاریخ آدم و عالم میں، نزدیک جاتے ہیں اسی لیے کہ انسان اپنی مصیبتوں کو دیکھتا ہے اور مصیبت کو دیکھ کے چاہتا ہے کہ مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے کسی ایسے کو آواز دے جو قوی ہو، جو طاقتور ہو، کمزور کمزور کو پکار کے کیا کرے گا؟ کمزور کمزور کو آواز دے گی کیا کرے گا؟ چلیے اگر یہ سمجھ میں نہ آئے تو یہی دیکھی کہ ہم اپنے آپ کو ایک ایسے قلعے میں محصور پاتے ہیں کہ جہاں کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں فقط توحید، تو اب اگر اس کے اطراف نبوت نہ ہو تو شیطان کا راست حملہ توحید پر، اب نبوت کا حصار آیا تو اب شیطان نے حملہ کیا نبوت پر، اور یہ بتلایا کہ اس سے سہو ممکن ہے، خطا ممکن ہے، نسیان ممکن ہے، بھولتا تھا،
मदनी जिंदगी कुछ और हो गई थी। फातेह बना था, एक ममलिकत का ख्वाब देख रहा था। क्यों? अब वो चाहता है नबूवत की दीवार को तोड़े ताकि तौहीद पे हमला कर दे। आपने ये देख के नबूवत के अतराफ इमामत की दीवारें खड़ी कर दी। क्या भाई, अब हमला करो। अब वो हैरान, अब वो हैरान कि अब किस किस दीवार को तोड़े, अब किस किस दीवार को तोड़े। इसलिए इसलिए कि हर उस दीवार को तोड़ा जा सकता है जिससे इंसान में कोई जज्ब ना हो, चस्पीदगी ना हो, जहां कुछ कमजोरी हो एतिकाद में, मगर जहां जज्बे दिल दीवार को इस कदर कवि कर दे कि दीवार क्या टूटे, दिल टूटे। तो ऐसे मौके पर वो हैरान कि अब इमामत में क्या कैफियतें पैदा करे। नबूवत की हद तक तो ये कह के आया था कि खैबर में एक नमाज भूल गए, खैबर में नमाज भूल गए और एक ही नमाज पढ़ाई, और फुला जगह ये गलती हो गई, और हिजरत तो मक्के के मदीने की तरफ होने वाली थी, आप किसी और मकाम पे चले गए ये समझ के हिजरत हो गई, बाद में खुदा ने कहा तुमने गलती की। तो इस तरह से चाहा कि नबूवत पे हमले कर दे, शुभा डाल दे। आपने इमामत की दीवारों को और मजबूत कर दिया। तो अब परेशान कि अब इनके पास कैसे जाए। तो एक हल्का सा शुभा कि कुदरत थी तो तलवार क्यों ना खींची। कुदरत थी तो तलवार क्यों ना खींची। अब यह शुभा बढ़ता चला। हमने कहा ठीक है, जवाब तो हम देंगे, मगर इमामत को भी हम तन्हा नहीं छोड़ेंगे। इमामत के अतराफ और हिसार होगी, वो 72 शहीदों की हिसार, शहादत की हिसार, कि इमामत को शहादत में घेरा, अब हमला करो। तो इस तरह से आपने अपने कलह ईमान को मजबूत किया। अब फर्क देखिए कि जो सिर्फ तन्हा घर में बैठे हुए हू हक करे वो ज्यादा हदब बनेगा शैतान का या हम? भाई हमारे लिए तो वहां से शुरू करना पड़ेगा उसको कि शहीदों को क्यों मानते हो, शिर्क है। यानी तौहीद को पहले मनवाना पड़ेगा हमको। आपने मुझे नहीं समझा, ख्याल नहीं किया। यानी अगर वो शहादत पे कोई शबहा डाले तो ये डालेगा कि खुदा एक है ना, इनको क्यों मानते हो। तो पहले खुदा को एक मानने की हिदायत करके हमला करेगा। मगर हमने ये हमले बहुत देखे और बड़ी जिंदगी कट गई, सदियां गुजर गई सुनते कि शैतान ने हमला किया। तो इमामत पे हमला ये था कि कुव्वत थी तो तलवार क्यों ना खींची। जाहिर है इमाम कवि है, नबी भी कवि है, मगर अल्लाह तो दोनों से ज्यादा कवि है ना। खुदा की कुदरत में भी किसी को शक है? आवाज दी इब्राहिम को, मेरे लिए घर बनाओ। और बाप बेटों ने घर बनाया। इज यरफाउ इब्राहिमुल कवाइद मिनल बैत व इस्माईलो, जब इब्राहिम और इस्माईल ने घर की बिना डाली और ईंट पर ईंट रखी गई। रब्बना तकब्बल मिन्ना, परवरदिगार हमसे कबूल कर, इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक, परवरदिगार हम दोनों को मुस्लिम बनाओ।
وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، اور ہماری ذریت میں سے ایک امت مسلمہ قرار دے، وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا، اور ان میں سے ایک رسول کو مبعوث کر۔ دعا ابراہیم، گھر بنایا، گھر بنایا، ابراہیم مر گئے، اسماعیل مر گئے، اسحاق مر گئے، گھر کے رکھوالی بدل گئے، اسی کے گھر میں بت آ گئے، اور وہ قادر ہے، اسی کے گھر میں بت آ گئے، 366 بت، ہر روز کا ایک بت، ہر موسم کا ایک بت، خوشی کا، غم کا، بہار کا، خزاں کا، بارش کا، گرما سرما کا، اور پھر بڑے بڑے امور کو انجام دینے والے بت کے جو سب سے بڑے ہوں، تمام قسم کے بت لا کے اسی کے گھر میں رکھ دیے۔ مالک تیرا گھر، تیرا گھر مالک، تو چپ کیوں رہے؟ خدا کے لیے یار، تو چپ کیوں رہے؟ ارے کوئی زلزلہ آ جائے، یہ گھر الٹ جائے، کوئی اور نبی تیرا گھر بنا دے، مالک کوئی طوفان آ جائے، یہ بدھ بہ جائے، پھر کوئی اچھا رکھوالی آ جائے، مالک کوئی اعجاز ہو جائے کہ بیٹھے بیٹھے سارے بدھ گر پڑے، مگر کریم ہے خدا، کریم ہے۔ کریم کی تعریف آپ کو معلوم ہے؟ لغت کریم کی تعریف یہ ہے، غفلتہ عما یعلم، جان کے منہ پھرا لینے والا انسان کریم ہے، یعنی جانتا ہے مگر اپنے کو غافل بناتا ہے، غفلتہ عما یعلم، جانے اور غافل بن جائے، کریم۔ وہ قادر بھی ہے، کریم بھی ہے۔ صدیاں گزر گئیں، صدیاں گزر گئیں، ایسے میں ایک مرتبہ ایک موقع آیا، اور ایک موقع ہی آیا کہ حبشہ کے بادشاہ نے ہاتھیوں کو لے کے خانہ کعبہ پہ حملہ کر، تو اندر بت اور ادھر حملہ، لوگوں نے عبد المطلب سے کہا کہ یہ تمہارے دادا کے گھر پہ حملہ ہو رہا ہے، کہا میرے دادا کا گھر نہیں ہے، میرے اللہ کا گھر ہے، میرے اللہ کا گھر ہے، اور جو صاحب ہے بیت ہے وہی بچائے تو بچائے، مجھے فکر نہیں ہے، مجھے فکر نہیں حملہ کرنے، البتہ ان لوگوں نے میرے اونٹ چرا کے کھائے ہیں، میں ان سے اپنے اونٹ مانگوں گا۔ وہ گئے حبشہ کے سردار کے پاس اور کہا تمہاری فوج نے اتنے اونٹ میرے لیے ہیں، اونٹ واپس کر دو۔ کہا عجیب آدمی ہو تم، ہم تو سمجھے تھے کہ تم سردار قوم ہو، تم آ کے خانہ کعبہ کی حفاظت کرواؤ گے۔ کہا کہ مجھے خانہ کعبہ سے کام نہیں ہے، مجھے اونٹوں سے کام ہے، میں اونٹوں کا مالک ہوں، خانہ کعبہ کا مالک کوئی اور ہے۔ اس صاف جواب پہ وہ پریشان ہوا، اور ایسے میں، دیکھیے بڑی توجہ سے سنیے، ہزار مرتبہ آپ نے واقعہ سنا، ایسے موقع پر اگر ذات واجب چپ ہو جاتی اور حبشہ والے حملہ کر دیتے اور خانہ کعبہ مسمار ہو جاتا اور سارے بت خود بخود ٹوٹ جاتے، تو غیروں کے ہاتھ سے ٹوٹتے نا، غیروں کے ہاتھ سے ٹوٹتے نا، ہو جاتا، اجازت دیتا۔
دادا کہ حملہ کر دے توڑ ڈال, پھر اپنے بندے کو حکم دیتا پھر بناؤ پھر بساؤ کعبے کو, نہیں گھر میں بت. اور ایک مرتبہ علم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل, معلوم ہوا تیرے رب نے اصحاب فیل کا انجام کیا کیا, ہم نے میہ برسا دیا کنکریوں کا تیرے ابابیل کے ذریعے اور تباہ کر دیا ان کو. کیوں مالک, وہاں تو بت ہے نا, ارے کس کو بچا رہا ہے؟ تو اب آپ سمجھ گئے, یعنی وہاں تو یہ ہے اس قادر مطلق حلیم کریم کا حال, ارے گھر تو میرا ہے بیٹھتے ہیں گھر میں تو بیٹھنے دو, یہ عارضی بیٹھنے والے ہیں کچھ دنوں کے بعد باہر کر دوں گا. بہت آسان بات تھی نا, بہت آسان, بہت آسان بات تھی کہ سردار نے حبشہ کے حملہ کیا اور یہ خاموش ہو جاتا عذاب نہ آتا, بت خود بخود ٹوٹ جاتا, گلا بھی نہ ہوتا کہ کوئی معجزہ ہوا کرامت ہوئی بتوں کو توڑ دیا گیا, نہیں جنگ میں بت توڑ دیے گئے, نہیں بت موجود تھے مگر چونکہ گھر کو نسبت ہو چکی تھی تو اپنی نسبت کو بچانے کے لیے حبشہ کے سردار پہ عذاب آیا, حبشہ کے سردار پہ عذاب آیا کہ عارضی بتوں کو نہ دیکھو گھر میرا ہے. تو جو اپنا گھر سمجھتا ہے نا وہ بے وقت تلوار نہیں کھینچتا, جو اپنا گھر سمجھتا ہے اسلام جس کا گھر ہے وہ جانتا ہے کہ اس کے لیے وقت چاہیے, جہاں تلوار کھینچے گی کھینچے گی, جہاں تلوار چلے گی چلے گی, بے وقت نہیں بے وقت نہیں. مکے میں نبی رہے 12 برس, 12 برس کسی بت کو نہیں توڑا, فاتح بدر بنے بتوں کو نہیں توڑا, خندق کی فتح ہوئی بتوں کو نہیں توڑا, خیبر کی فتح ہوئی خاموش ہو گئے, صلح حدیبیہ کی واپس آئے, فتح مکہ میں آئے 12,000 تلواروں کو لے کر, خونریزی بالکل نہیں ہوئی کسی کا خون نہیں بہا, ابو سفیان قدموں پر گر گیا تو اٹھا کے سینے سے لگا کہا جا فذهبوا انتم الطلقاء, جاؤ میں نے تم کو آزاد کر دیا, لا تصریب علیکم اليوم, تم کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, آج ہر خون بہا محمد کی ٹھوکر پر ہے, جاؤ جاؤ, اور اب کوئی مزاحمت نہیں ہے, اب کوئی معجزے کا امکان نہیں ہے. ایسے موقع پہ بھائی نے بھائی کو اشارہ کیا اب وقت آیا ہے, اب وقت آیا ہے, تو تاریخ اسلام کو نکال کے بتلائیے کہ اس بت شکنی میں کتنے شریک تھے, بتوں کو توڑا اور اس کے بعد ظاہر ہے جیسا آپ جانتے ہیں مجھے اس واقعے کو بیان کرنے کی ضرورت, مگر چونکہ بات یاد آئی اس لیے عرض کروں کہ بھائی نے بھائی کو کاندھے پر اٹھا لیا. شاہ عبدالحق محدث دہلوی نے ایک عجیب واقعہ لکھا کہ کسی نے ایسے موقع پر اللہ کے رسول سے پوچھا یہ آپ کیا کر رہے ہیں, یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ کہا علی کار حق کر رہے ہیں, میں بار حق اٹھائے ہوئے ہوں. بت شکنی کی منزل ختم ہوئی, یہ مرگ اثر ہوا اور دنیا کو بتلایا کہ دیکھو انسانیت اپنے کمال پر جب جاتی ہے
تو ہمیشہ ایلیمینیٹ کرتے ہوئے بلندیوں پہ جانا پڑتا ہے. ان کو ہٹایا, ان کو ہٹایا, ان کو گرایا, ان کو دور کیا, بلندی بلندی بلندی, صفات زمیمہ کو ہٹایا, قصائل پاک اور قصائل نیک کو جمع کیا اور قصائل طیبہ کو جمع کیا تاکہ بلندی کی منزلیں آئیں. دیکھیے یہی وہ منزل ہے, یہی وہ منزل ہے کہ جہاں انسان تھوڑی سی پریشانیوں میں مبتلا ہوتا ہے. میرے استدلال کو آپ سمجھ گئے. میں نے کل کی پوری تقریر تمہید کی نظر کی, آج کی تقریر کا ایک حصہ تمہید کی نظر ہوا. ہم یہاں تک پہنچے, ہم یہاں تک پہنچے اور اس لیے پہنچے کہ ہمارا مقصد یہ کہ کوئی تو انسان کی نگاہ میں بلند ہستی رہے جس کو آبجیکٹ بنائے, جس کو مطمئن نظر بنائے, جس کو ماڈل بنائے, جس کو نمونہ بنائے, جس کی طرف نگاہ ہو کہ ہاں مجھے تو اسی راہ میں جانا ہے. کوئی تو رہے, کوئی تو رہے, اور اگر کوئی ہے تو پھر ظاہر ہے کہ اسی سے پھر محبت ہو, اسی سے پھر نزدیکی ہو اور اسی سے انسان اپنے آپ کو وابستہ کر لے. اور اس منزل پر, اس منزل پر اقبال کو ایک صاحب نے کہا, بڑے مرشد تھے لاہور کے, کہ تم میرے مرید ہو جاؤ. تو اقبال نے کہا میں تو آج تک کسی کا مرید نہیں ہوا, آپ کا کیسا مرید ہو جاؤں؟ کہا نہیں, دیکھو مرید ہو جاؤ گے تو تم کو نجات ملے گی, ظاہر ہے کہ ہم کھینچیں گے, جذب کریں گے. تو اقبال نے کہا دست وائس سے آج بن کے نماز, دست وائس سے آج بن کے نماز کس ادا سے قضا ہوا ہوں میں, دست وائس سے آج بن کے نماز کس ادا سے قضا ہوا ہوں میں. فیض اقبال ہے اسی در کا بندہ شاہ لافتہ. سبحان اللہ, کبھی تارا نکلا, کبھی سورج بڑھتا, یہ ہے تیری عزتوں کی یاری. پائی نارے پائی تری اکنارا حاضری. بن کے وائس سے آج وقت نماز کس ادا سے قضا ہوا ہوں میں, دست وائس سے آج بن کے نماز کس ادا سے قضا ہوا ہوں میں. فیض اقبال ہے اسی در کا. آپ نے دیکھا, یعنی یہ نوٹ ہے, اس پر نوٹ ہے کہ ایک صاحب نے اقبال کو دعوت دی کہ آپ میرے مرید بن جائیں, تو انہوں نے یہ نظم لکھ کر بھیجی. نظم بڑی طویل ہے, میں نے دو شعر پڑھے. ایک دانے پہ ہے نظر تیری, پورے خرمن کو دیکھتا ہوں میں. یہ اقبال کی پوری نظم ہے. ایک دانے پہ ہے نظر تیری, پورے خرمن کو دیکھتا ہوں میں, دست وائس سے آج بن کے نماز کی سعادت سے قضا ہوا ہوں میں. فیض اقبال ہے اسی در کا بندہ شاہ لافتہ ہوں میں. تو آپ نے دیکھا کوئی بلندی کی منزل ہے, کوئی بلندی کی منزل ہے جہاں ہمارا فلسفی حکیم بھی آنکھیں جمائے ہوئے ہیں اور آنکھیں جما کے یہ نہیں کہتا
کہ تیری بارگاہ کے قابل ہوں؟ کہتا ہے بندہ ہوں. بندہ یا اللہ بتا ہوں میں, بندہ یا اللہ بتا ہوں میں. دل تو چاہتا تھا مسائل کی طرف متوجہ کیا جائے, مگر ظاہر ہے کہ اتنے متنوع المزاج مجمع کو ایک ہی مسئلے سے قریب سے قریب تر کرتے جانے میں تھوڑی سی دشواری ہوگی, اس لیے آہستہ آہستہ ہم گفتگو کریں گے. ظاہر ہے دوسری تقریر ہے, بشرط حیات و بشرط توفیقات الہی.